بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب دوستوں کو ہماری ویڈیو میں ویلکم۔ آج بات کریں گے ایسے لوگ جن کا نام پی سے شروع ہوتا ہے، پی لیٹر والے کے بارے میں بتائیں کہ ان کے اچھے ساتھی کون سے ہیں۔ دوستو ہم آپ کو علم و داد کی روشنی میں بتانے جا رہے ہیں کہ پی نام کے بیسٹ ساتھی جن کے سے یہ اپنا رشتہ ازواج جن کے کر سکتے ہیں یا اس کو اچھا اپنا دوست اپنے فرینڈس بنا سکتے ہیں، ان کے بارے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ ایسے لوگ جن کا نام پی لیٹر سے شروع ہوتا ہے ان کے بیسٹ ساتھی میں شامل ہیں۔ جی لیٹر والے نام کے لوگ، ایچ لیٹر والے، ای لیٹر والے، بی لیٹر والے اور ڈبلیو نام کے لیٹر والے لوگ ان کے لیے بہت ہی بیسٹ ترین ان کے ساتھی ہیں۔ دوستوں مزید اگر کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس باکس میں آپ لکھ سکتے ہیں، اس کے لیے ہم آپ کو ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ مزید کسی کے نام کی سٹارز، لکی نمبرز، لکی کلرز اور لکی عدد کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو ہمیں کمنٹس باکس میں لکھیں، اس کے لیے ہم ویڈیو اپلوڈ کریں گے۔ ان شاء اللہ ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو ساتھ دوبارہ کروں گے۔ یہ ایسے لوگ ہیں جن کا نام پی سے شروع ہوتا ہے، ان کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا جن کے بیسٹ دوستوں میں شامل ہیں۔ جی نام کے لوگ، ایچ نام کے لوگ، بی نام کے لوگ، ڈبلیو نام کے لوگ اور چھ نام کے لوگ ان کے لیے بہت ہی بیسٹ ترین ساتھی میں شامل ہیں۔ دوستوں امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، ہمیں آپ کے رائے کا کمنٹس باکس میں انتظار رہے گا۔ انشاءاللہ ایک بہت ہی پیارے سی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پرنور چینل۔